قرآن بلاتا ہے اندھیروں سے روشنی کی طرف. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. معزز ناظرین, حافظ عبد الوحید اور طلبہ, آپ کے پیش خدمت ہے پروگرام لیے قرآن بلاتا ہے اندھیروں سے روشنی کی طرف, اور اس سلسلے کا آج سبق ہے 24, جس کا عنوان اور موضوع ہے حروف مشبہ بالفعل. ناظرین, آپ جان چکے ہیں کہ حرف یہ گفتگو کے اجزاء میں سے ایک خاص اور اہم جز ہے, جس کے بغیر بات بنتی نہیں, جس کا ہونا گفتگو میں انتہائی ضروری اور ناگزیر ہوتا ہے. اور حرفوں کے بارے میں آپ جان چکے ہیں کہ حرف اپنے معنی بیان کرنے میں آزاد اور خود مختار نہیں ہوتے. حرف بندھے ہوئے ہوتے ہیں کسی نہ کسی اسم یا فعل کے ساتھ. اس سے پہلے آپ حروف جارہ کے بارے میں جان چکے ہیں کہ حروف جارہ کی خصوصیت یہ ہے کہ وہ اسموں کے ساتھ آتے ہیں. آج جو حروف ہم پڑھنے جا رہے ہیں اور جن کو ہم سیکھنے جا رہے ہیں, وہ حروف ہمارے اسموں کے ساتھ ہی خاص نہیں ہیں, بلکہ ان کا دائرہ اور کینوس تھوڑا سا بڑا اور وسیع ہو جاتا ہے کہ یہ حروف جملہ اسمیہ میں آتے ہیں. اور ظاہر ہے کہ جملہ اسمیہ کا پہلا جز کیا ہوتا ہے؟ اسم ہوتا ہے. تو نتیجہ یہی نکلا کہ یہ حروف اسم کے ساتھ ہی آئیں گے, لیکن ان کا تعلق صرف سنگل یعنی ایک اکیلے اسم کے ساتھ, مفرد اسم کے ساتھ نہیں ہوگا, بلکہ ان حروف کا تعلق پورے جملے کے ساتھ ہوگا. یہ حروف تعداد کے اعتبار سے صرف 6 ہیں, اور ان میں سے ہر ہر لفظ کا, ہر ہر حرف کا اپنا خاص مطلب اور معنی ہے. جب یہ حروف یعنی ان میں سے کوئی ایک حرف کسی بھی جملے میں آتا ہے, تو اس حرف کا معنی اس جملے میں شامل ہو جاتا ہے. پہلے جملہ اس معنی سے خالی ہوتا ہے, لیکن اس حرف کے شامل ہونے سے جملے میں ایک مزید اور نیا معنی آ جاتا ہے. ان حروف کا معنی جاننے سے پہلے اور ان حروف کی تفصیلات جاننے سے پہلے ایک اہم چیز جاننا بہت ضروری ہے, اور وہ یہ کہ یہ جو حروف ہیں جنہیں حروف مشبہ بالفعل کہتے ہیں, یہ حروف جن کی تعداد 6 ہے اور جو جملہ اسمیہ میں آتے ہیں, ان کے آنے سے جملہ اسمیہ کے ایک جز میں بڑی خاص تبدیلی ہوتی ہے. اور جملہ اسمیہ کا وہ جز ہے مبتدا, جو جملہ اسمیہ کا پہلا جز ہوتا ہے. ان حروف کے آنے سے مبتدا کی اعرابی حالت تبدیل ہو جاتی ہے. آپ نے اس سے پہلے یہ بات جان رکھی ہے کہ مبتدا کی اعرابی حالت رفیع ہوتی ہے, لیکن جب مبتدا سے پہلے ان حرفوں میں سے کوئی حرف آ جائے تو مبتدا کی اعرابی حالت تبدیل ہو جاتی ہے, وہ رفعی نہیں ہوتی بلکہ وہ نصبی ہو جاتی ہے. نصبی حالت ہونے کے معنی کیا ہے؟ اس کو پھر ایک دفعہ ذہن نشین کر لیجئے کہ پہلے مبتدا کے آخر میں پیش تھی, اب وہ پیش تبدیل ہو کر زبر ہو جائے گی, یعنی ضمہ تھا تو فتح آ جائے گا. اگر وہ مبتدا تثنیہ تھا, عدد کے لحاظ سے 2 کے لیے بولا جانے والا تھا, تثنیہ تھا, تو پہلے اس میں الف نون تھا, اب الف نون کی جگہ پہ یا نون آ جائے گا, یعنی آنی سے عینی ہو جائے گا. اگر وہ مبتدا جمع سالم مذکر ہے, جمع سالم مذکر آپ جانتے ہیں کیا ہوتا ہے, یعنی وہ الفاظ جمع کے جن کے آخر میں واو نون آ جائے, اسے جمع سالم مذکر کہتے ہیں. جمع سالم مذکر ہو اگر مبتدا, تو حرف مشبہ بالفعل کے آنے سے مبتدا جو جمع سالم مذکر ہے وہ واو نون سے تبدیل ہو کر یا نون ہو جائے گا. تو یہ حروف مشبہ بالفعل کی تاثیر ہے, اس کا ایک امپیکٹ ہے, اس کا ایک اثر ہے, وہ ایک تبدیلی پیدا کرتے ہیں جملہ اسمیہ کے اندر, یا یہ کہہ لیں جملہ اسمیہ کے اندر نہیں بلکہ جملہ اسمیہ کے پہلے جز مبتدا میں تبدیلی پیدا کرتے ہیں, خبر میں کوئی تبدیلی پیدا نہیں کرتے. اور مبتدا میں تبدیلی کیا ہوتی ہے؟ اعرابی تبدیلی. مبتدا پہلے رفیع حالت میں تھا, لیکن ان حروف کے آنے سے مبتدا نصبی حالت میں ہو جائے گا. اب آئیے ذرا وہ حروف اپنے معنی کے ساتھ دیکھتے ہیں. یہ دیکھیے, یہ پہلا حرف ہے انا. انا کے معنی ہوتے ہیں بے شک, یقیناً, بلا شبہ. انا کا لفظ جب کسی فقرے اور جملے میں آئے گا
تو اس میں یقین کے معنی پیدا ہو جائیں گے، ہر طرح کا شک دور کر دے گا یہ، یعنی یہ بات ہر قسم کے شک و شبے سے بالا ہے جو آپ کو بتائی جا رہی ہے. ان یہ عام طور پر فقروں اور جملوں کے شروع میں آغاز میں آتا ہے. دوسرا لفظ ہے انا کا معنوی وظیفہ اور فنکشن بالکل وہی ہے جو انا کا ہے، یعنی انا بھی شک اور شبہ دور کرتا ہے، جملے کے مضمون میں یقین کا معنی پیدا کر دیتا ہے، حقیقت کے معنی اسے پہنا دیتا ہے انا اور انا. لیکن فرق یہ ہے کہ انا عام طور پر فقروں کے درمیان آتا ہے، انا عام طور پر فقروں کے درمیان آتا ہے. اب ان دونوں حرفوں کی ایک ایک مثال آپ لیں گے، بورڈ پر آپ نظر رکھیے گا، یہ مثالیں آپ کے سامنے پیش کی جاتی ہیں. انا کی مثال جیسے ان اللہ غفور رحیم، ان اللہ غفور رحیم، ان اللہ غفور رحیم. آپ غور کیجئے، لفظ انا فقرے کے شروع میں آیا ہے اور اللہ جو مبتدا تھا پہلے اس کے شروع میں، اس کے آخر میں پیش تھی جب یہ شروع میں آتا، اب انا اس سے پہلے آ گیا ہے، لہذا انا نے لفظ اللہ کی اعرابی حالت تبدیل کر دی ہے اور وہ ہے زبر آ گئی، نسبی حالت بن گئی، ان اللہ غفور الرحیم. اب معنی ہے یقیناً اللہ بے حد بخشنے والا، انتہائی رحم کرنے والا ہے. آپ دیکھیں جو خبر ہے غفور اور رحیم، ان کی اعرابی حالتیں بدستور رفعی ہیں، ان میں تبدیلی نہیں ہوئی، جبکہ لفظ اللہ کی اعرابی حالت نسبی ہے. یہ نسبی حالت کیوں ہے؟ اس انا کی وجہ سے ہوئی ہے. اگر انا نہ ہوتا مثلا تو پھر ہونا تھا فقرہ اللہ غفور رحیم، یہ انا شروع میں آ گیا فقرے کے آغاز میں. انا کی مثال آپ لے لیں، جب اذان ہوتی ہے تو مؤذن کہتا ہے اشہد ان، یہ دیکھیں اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان. اب دیکھیں فقرہ کہاں سے شروع ہو رہا ہے، اشہد سے، اور فقرہ آگے رسول اللہ کے لفظ تک یا الفاظ تک چل رہا ہے. انا کہاں آیا ہے، فقرے کے درمیان میں آیا ہے، اور انا کہاں آیا تھا، یہ فقرے کے شروع میں آیا تھا، انا فقرے کے درمیان میں آ رہا ہے. اب جو معنوی فنکشن، معنوی وظیفہ اور معنوی اثر انا کا تھا وہی انا کا بھی ہے. انا نے بھی یقین کے معنی دیے، انا بھی یقین کے معنی دے رہا ہے. اشہد، میں شہادت دیتا ہوں ان کے یقیناً محمدن، محمد صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ، اللہ کے رسول ہیں. آپ دیکھیں محمدن لفظ کی اعرابی حالت کیا ہے اس وقت، یہ نسبی حالت ہے، فتح آ گیا ہے. یہ اعرابی حالت انا کی وجہ سے ہوئی ہے، اس انا نے اس کی اعرابی حالت نسبی کر دی ہے. ورنہ کلمہ طیبہ جب ہم نے پڑھا تھا تو کلمہ طیبہ میں یہ فقرہ کس طرح تھا بھلا، محمد الرسول اللہ، محمد رفی حالت مبتدا تھا، اب محمد ان سے پہلے آ گیا انا، تو محمد ان، محمد ان کی بجائے محمد ان ہو گیا ہے. تو آپ نے اس طرح انا اور انا دونوں کو فقروں کے اندر دیکھ لیا ہے، انا فقرے کے آغاز میں جبکہ انا فقرے کے درمیان میں آ رہا ہے. تو اسی طرح انا اور انا کی بہت ساری مثالیں آپ قرآن مجید میں دیکھ سکتے ہیں. انا کی مثال جیسے ان الدین عند اللہ الاسلام، ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی، اور انا کی مثال اعلموا ان اللہ شدید العقاب، انا درمیان میں اور انا شروع میں. انا اور انا کی مثالیں آپ دیکھ چکے ہیں. انا اور انا کے بعد ہمارے پاس بقیہ حروف ہیں چار، اور ان چاروں حروف کی تفصیل جاننے سے پہلے ہم ایک چھوٹا سا وقفہ کریں گے، وقفے کے بعد بات انہی حروف سے شروع کریں گے.
قرآن بلاتا ہے، اندھیروں سے روشنی کی طرف، قرآن بلاتا ہے، اندھیروں سے روشنی کی طرف، روشنی کی طرف، روشنی کی طرف۔ عزیز ناظرین، وقفے سے پہلے ہم حروف مشبہ بالفعل میں سے انا اور انا کی تفصیلات بیان کر چکے ہیں۔ اب ہمارے سامنے انا اور انا کے ساتھی دوسرے حروف ہیں جن کی تعداد چار ہے۔ آپ میرے ساتھ ایک دفعہ پھر تختہ تحریر پر نظر ڈالیں۔ دونوں حرفوں کے بعد تیسرا حرف ہے کأن۔ کأن کے معنی ہے گویا۔ کأن کا لفظ تشبیہ کا مفہوم ادا کرتا ہے۔ جب ایک چیز کو کسی دوسری چیز کے ساتھ تشبیہ دینا ہو تو کأن تشبیہ کا مفہوم ادا کرتا ہے۔ دوسرے لفظوں میں آپ یہ کہہ لیں کہ مبتدا اور خبر کے درمیان کأن کا لفظ جو ہے وہ تشبیہ کا معنی پیدا کرتا ہے۔ کأن گویا کے، اس کا اردو ترجمہ کریں گے گویا یا گویا کے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ حروف جارہ میں ایک حرف تھا کاف، کا، اس کا مقصد بھی اور اس کا معنی بھی تشبیہ پیدا کرنا ہے۔ کل حجارتی، پتھر کی طرح یا پتھروں کی طرح۔ وہاں کاف حرف جر کے ساتھ ایک واحد مفرد حرف آیا تھا، لفظ آیا تھا، لیکن کأن کا تعلق پورے فقرے اور پورے جملے کے ساتھ ہے، اور وہ جملہ ہے جملہ اسمیہ۔ کأن یہ جملہ اسمیہ میں تشبیہ کا مفہوم پیدا کرتا ہے، اور یہ بھی اسم کو، مبتدا کو نسبی حالت دیتا ہے۔ کأن کے بعد چوتھا حرف ہے لیتا۔ لیتا کے معنی ہوتے ہیں کاش۔ لیتا ایک ایسا حرف ہے جو کسی ایسی خواہش کے لیے بولا جاتا ہے یا ایسی خواہش کو ظاہر کرنے کے لیے بولا جاتا ہے جس کا پورا ہونا ممکن نہیں ہوتا، جس کے پورے ہونے کی امید نہیں ہوتی۔ مثلا کوئی بوڑھا آدمی کہے کاش کہ میں جوان ہو جاؤں، تو یہ خواہش اور امید ہونا الگ بات ہے، لیکن یہ خواہش اور امید کبھی پوری نہیں ہوتی۔ تو عربی زبان میں اس طرح کی خواہشوں اور امیدوں کے اظہار کے لیے جو پوری نہ ہو سکتی ہوں، آرزوئیں جن کا پورا ہونا ممکن نہ ہو، اس کے لیے لیتا کا استعمال ہوتا ہے۔ اور لیتا کا ایک اور استعمال بھی ہے، جب انسان کسی انتہائی کرب، انتہائی تکلیف اور انتہائی بے بسی کے عالم میں ہو، اس بے بسی کے عالم کا اظہار کرنے کے لیے بھی لیتا کا استعمال ہوتا ہے۔ قرآن مجید میں اس کی بہت ساری مثالیں موجود ہیں۔ تاہم قرآن مجید میں لیتا لفظ اکیلے کی بجائے اس کے ساتھ اکثر جگہوں پہ یا کا استعمال ہوا ہے۔ یا حرف جو پکارنے کے لیے آتا ہے نا، یا اللہ، یا رحمان، یا فلان، تو وہ یا کا لفظ جو اصل میں حرف ندا ہوتا ہے، وہ لیتا کے ساتھ اکثر قرآن مجید میں آپ کو ملے گا۔ جب لیتا کے ساتھ آپ یا لگائیں گے یا قرآن مجید میں یا اس کے ساتھ آئے گا، تو پھر معنی ہوں گے اے کاش یا ہائے کاش۔ اور آپ دیکھ لیں، اردو زبان میں کسی فقرے کے شروع میں اگر کاش کہہ دیا جائے تو اس میں جو معنی کی سنگینی ہے وہ واضح ہی ہے، لیکن جب ہائے کاش اور اے کاش کہہ دیا جائے، اس کا مطلب ہے بات کرنے والے کا کرب اور بات کرنے والے کی تکلیف اندرونی، یہ بہت ہی شدید ہے اور اندر سے بہت ہی زیادہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے۔ تو لیتا کے ساتھ آپ کو قرآن مجید میں اکثر یا ملے گا۔ قیامت کے دن کافر انسان کہے گا، اللہ فرماتا ہے یقول الکافر، کافر کہے گا یا لیتنی کنت ترابا، ہائے کاش کہ میں مٹی ہو چکا ہوتا۔ جب حساب کتاب دیکھے گا تو حساب کتاب کے سلسلے میں سخت پریشان ہو کر، سخت گھبرا کر اور اپنی کامیابی سے مایوس ہو کر وہ کہے گا یا لیتنی کنت ترابا، ہائے کاش کہ میں مٹی ہو چکا ہوتا۔ ظاہر ہے مٹی ہو چکنے کی بات تو اپنی زبان سے کرے گا، تو کیا اس کی آرزو پوری ہو جائے گی؟ ختم نہیں ہوگی۔ اسی طرح ایک آدمی اپنے حساب کتاب سے پریشان ہو کر جب اس کا نامہ اعمال اس کے دائیں ہاتھ کی بجائے اس کے بائیں ہاتھ میں ملے گا، اور وہ موقع انتہائی پریشانی کا ہوگا، بہت سنگینی کا ہوگا، تو وہ کہے گا یا لیتہا کانت القاضیہ، ہائے کاش کہ وہ جو موت مجھے آئی تھی وہ فیصلہ کن ہوتی، اس کے بعد میں دوبارہ کبھی زندہ نہ ہوتا۔ یا لیتہا کانت القاضیہ، ہائے کاش کہ وہ میری موت فیصلہ کن ہوتی، مجھے دوبارہ زندہ نہ کیا جاتا۔
تو یہ لیتہ کا استعمال ایسے موقعوں پر ہوتا ہے جب انسان سخت پریشان اور بے بسی کے عالم میں ہو اور انسان کے دل میں ایسی آرزو میں آ رہی ہوں جن کا پورا ہونا ناممکن ہو۔ تو ناظرین، اس کے بعد ہمارے پاس دو حروف ابھی باقی ہیں، ان پر بھی آپ نظر ڈال لیں۔ لیتہ کے بعد ایک ہے لیکنہ۔ قرآن مجید میں یہ لفظ بعض اوقات لیکن نون ساکن کے ساتھ بھی آیا ہے، لیکن نون پر جزم ہے، نون پر سکون ہے۔ ہماری مراد لیکنہ ہے، لیکن نہیں ہے، لیکنہ جس میں نون پر شاد ہو۔ اور یاد رکھیے، اردو زبان میں لیکن اور لیکنہ کا مطلب ایک ہی ہے، ترجمہ ایک ہی ہے، اور وہ ہے لیکن۔ اردو میں جس طرح کے فقروں میں لیکن آتا ہے، عربی زبان میں اسی طرح کے فقروں میں لیکنہ اور لیکن آتا ہے۔ لیکن لیکنہ کا تعلق جملہ اسمیہ کے ساتھ، اسم کے ساتھ ہے۔ جو لیکن ہے نون ساکن، اس کا تعلق فعل کے یا جملہ فعلیہ کے ساتھ ہوتا ہے۔ لیکنہ کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے، لیکن اللہ۔ آپ پڑھیے قرآن مجید میں سورہ الحج میں، وَتَرَ النَّاسَ سُكَارَى، تم لوگوں کو دیکھو گے قیامت کے دن کہ وہ نشے میں مدہوش نظر آئیں گے، وَمَا هُمْ بِسُكَارَى، حالانکہ وہ نشے میں قطن نہیں ہوں گے، ولیکن عذاب اللہ شدید، لیکن اللہ کا عذاب بڑا ہی شدید ہوگا۔ آپ دیکھیں لیکن عذاب اللہ، آپ لفظ عذاب کو سمجھ اور جان رہے ہیں۔ عذاب اردو میں بھی بولا جاتا ہے سزا کے معنی میں، عذاب کی ما پر زبر ہے یہ لیکن کی وجہ سے۔ عذاب اللہ یہ اصل میں مبتدا تھا، اور شدید اس کی خبر ہے۔ لیکن کے آنے سے جو عذاب اللہ ہے وہ ہو گیا عذاب اللہ، لیکن عذاب اللہ شدید، لیکن اللہ کا عذاب شدید ہے۔ چوتھا اور آخری حرف دیکھ لیجئے، وہ ہے لعلہ۔ لعلہ ایسا حرف ہے جو کسی قوی امید کے معنی میں استعمال ہوتا ہے۔ معزز ناظرین، لعلہ کے بارے میں آپ ذہن میں رکھیے، یہ لیتہ کے بالکل ضد ہے۔ لیتہ کا استعمال ایسی آرزوؤں کے لیے ہوتا ہے جو پوری نہ ہو سکتی ہو، جبکہ لعلہ کا استعمال ایسی امید کے لیے ہوتا ہے جس کا پورا ہونا بہت غالب ہو اور وہ قوی ہو۔ جب کسی کام کے ہو جانے کی، ہو چکنے کی امید ہو کہ یہ ہو جائے گا، تو اس کے لیے لعلہ کا استعمال ہوتا ہے۔ قرآن مجید نے آپ دیکھ لیں بہت ساری جگہوں پر اس کے معنی سے یہ اندازہ ہوتا ہے۔ لعلہ کا جب اردو ترجمہ کیا جاتا ہے تو بعض اوقات تو اس کا ترجمہ کرتے ہیں امید ہے، بعض اوقات اس کا ترجمہ کرتے ہیں شاید، بعض اوقات اس کا ترجمہ ہوتا ہے تاکہ۔ یہ سیاق و سباق کے مطابق ہوتا ہے۔ تاہم یہ بات ذہن میں رکھیے، لعلہ کے اپنے اصل اور ذاتی معنی یہی ہیں کہ وہ کسی قوی اور بھرپور غالب امید جس کے پورے ہونے کے بہت امکانات ہوتے ہیں، اس کے بیان اور اظہار کے لیے لعلہ کا استعمال ہوتا ہے۔ اور لعلہ کا جب ترجمہ اردو میں کرتے ہیں تو اس کے تین الفاظ آتے ہیں عام طور پر، لعلہ امید ہے، لعلہ تاکہ، لعلہ شاید۔ مثلا اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، لعل اللہ یحدث بعد ذلك امرا، لعل اللہ، لفظ اللہ کے آخر میں زبر آ گئی ہے یہ لعلہ کی وجہ سے، لعلہ نے اس کو نسبی حالت میں کر دیا ہے، امید ہے کہ اللہ اس کے بعد کوئی سا معاملہ پیدا کر دے گا۔ لعلہ کے معنی یہاں کریں گے امید ہے، لعلکم ترحمون، امید ہے کہ تم پر رحم کیا جائے گا، لعلکم تتقون، شاید کہ تم متقی بن جاؤ، پرہیزگار بن جاؤ۔ تو لعلہ حروف مشبہ بالفعل میں سے ایک ہے، اور قرآن مجید میں ان حروف کا استعمال بہت زیادہ ہوا ہے۔ آپ ان حروف کو ان کے معنی کے ساتھ ذہن نشین کر لیجئے، فقروں اور جملوں کو سمجھنے میں انتہائی آسانی ہو جائے گی اور معاملت ملے گی۔ تاہم عزیز ناظرین، آخر میں ایک اہم بات ان حروف کے متعلق مزید نوٹ کر لیجئے، اور وہ یہ ہے کہ ان حروف کے ساتھ ضمیروں کا کثرت کے ساتھ استعمال ہوتا ہے۔ آپ نے اس سے پچھلے سبق میں ضمیریں پڑھ لی ہیں، ضمائر کا استعمال ان حروف کے ساتھ بہت دفعہ ہوگا، مثلا انہو، انہا، انکم، اننا، اننی، یہ انا کے ساتھ ضمیریں آ رہی ہیں۔ اسی طرح لیکن کے ساتھ لیکنہو، لیکنکم، لیکننا ضمیریں آ رہی ہیں، ایسے ہی لعلہ کے ساتھ لعلہ، لعلکم، لعلی، ارجع الی الناس، لعلہ کے ساتھ ضمیریں آ رہی ہیں۔ تو آپ نے جو ضمیریں پیچھے پڑھی ہیں، اور ضمائر بھی کون سی، ضمائر متصلہ،
آپ نے ضمیر کی دو قسمیں پڑھ رکھی ہیں، ایک ہوتی ہیں ضمائر منفصلہ اور ایک ہوتی ہیں ضمائر متصلہ جو اٹیچ ہو کر آتی ہیں کسی اسم کے ساتھ، کسی فعل کے ساتھ، کسی حرف کے ساتھ. تو یہ حروف مشبہ بالفعل وہ حروف ہیں جن کے ساتھ ضمیریں اٹیچ ہو کر جڑ کر آتی ہیں اور وہ ضمائر متصلہ ہیں. تو قرآن مجید میں ان حرفوں کے ساتھ اس میں ظاہر بھی آئے گا جسے آپ ناؤن کہتے ہیں انگریزی زبان کے اندر، اور اس کے ساتھ اس میں ضمیر بھی آئے گا جسے انگلش میں پروناؤن کہا جاتا ہے. تو آپ حرف مشبہ بالفعل یا حروف مشبہ بالفعل کو ذہن نشین کر لیں. ترجمے کے ساتھ قرآن مجید کے فقروں میں بہت ساری جگہوں پر خوبصورتی کے ساتھ اور آسانی کے ساتھ آپ ترجمہ کرنے کے قابل ہو سکیں گے. معزز ناظرین، حروف مشبہ بالفعل کے الفاظ اور ان کے معنی آپ نے دیکھ چکے ہیں، اور حروف مشبہ بالفعل کا استعمال ضمیروں کے ساتھ، اس کی بھی تفصیل آپ کے سامنے بیان کی جا چکی ہے. اس کے ساتھ ہی ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے. کل تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ کا ایک سچا پیغام سناتا ہے، قرآن بلاتا ہے، قرآن بلاتا ہے.